بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جمعہ کے دن کا ایک خوبصورت عمل, پڑھنے والے کے 1,00,000 گناہ معاف ہوں گے اور والدین کے 24,000 گناہ معاف ہوں گے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص جمعہ کی نماز کے بعد اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ, پھر پڑھ لیں سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ, پڑھے گا تو اس کے 1,00,000 گناہ معاف ہو جائیں گے اور اس کے والدین کے 24,000 گناہ معاف ہو جائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے.